الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا قال الله تبارك وتعالى قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کے بعد درود و سلام امام الانبیاء حبیب کبریا احمد مصطفیٰ جناب سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ عالیہ میں ہدیہ درود و سلام پیش کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ کا کروڑ مرتبہ شکر ہے کہ اس مقدس ذات نے ہمیں اپنے گھر کے اندر حاضر ہو کر نماز فجر ادا کرنے کی توفیق بخشی ہے اور اس پاکیزہ محفل پاک میں مل بیٹھنے کا موقع عطا کیا ہے۔ بزم غلامان مصطفیٰ حق چار یار کے زیر اہتمام یہ آج کا جو پروگرام ہے 10 محرم شریف کے حوالہ سے، تو دعا کہ اللہ تعالیٰ تمام کو دارین کی برکت عطا فرمائے۔ بحمدہ تعالیٰ اللہ کے فضل سے ہم اہل سنت ہیں اور ہمارا جو عقیدہ ہے وہ یہ ہے کہ جس کا بھی تعلق حضور سے ہے سنی مسلمان اسی کا احترام کرتا ہے، وہ چاہے حضور کے صحابہ ہوں، وہ چاہے حضور کی اہل بیت ہو، وہ چاہے حضور کی ازواج پاک ہوں، وہ اہل بیت طہار کی عظمت اور شان کو اگر ہم بیان کرتے ہیں تو وہ حضور کی وجہ سے بیان کرتے ہیں۔ ایک بات یاد رکھنا کہ جتنے بھی اہل بیت ہے، مولا علی ہوں، فاطمہ پاک ہوں، حسن حسین ہوں، ان کی جتنی بھی فضیلت ہے، مقام ہے، عزت ہے، عظمت ہے، وہ حضور کی وجہ سے ہے۔ یہ بالکل بات غلط ہے کوئی بندہ کہے کہ حسین حضور سے بھی آگے ہیں،
حضور نواسا رسول ہیں، حسن مصطفیٰ نواسا رسول ہیں، سیدہ پاک حضور کی بیٹی ہیں، مولا علی داماد مصطفیٰ ہیں۔ یعنی کہ بعض لوگ حسین کا تعارف کراتے ہیں، بلکہ یہاں تک کہ حضور کو پیچھے چھوڑ دیتے ہیں، بالکل بات غلط ہے۔ ہمارا اہل سنت کا عقیدہ ہے کہ اہل بیت اطہار کا جتنا بھی مقام ہے حضور کی وجہ سے ہے۔ دیکھیں نا کتنے انبیاء گزرے ہیں، کتنے انبیاء گزرے ہیں، ان کی اولاد بھی تھی، ان کی آل بھی تھی، لیکن جو مقام و مرتبہ ہمارے پیارے آقا علیہ السلام کی آل اولاد کا ہے وہ کسی کا نہیں ہے۔ وجہ یہ ہے کہ کائنات میں کوئی حضور جیسا نہیں ہے، کائنات میں کوئی حضور جیسا نہیں ہے۔ جب کائنات میں کوئی حضور جیسا نہیں ہے تو پھر کائنات میں حضور کی جو آل اولاد ہے ان جیسا بھی کوئی نہیں ہے۔ یعنی کہ وہ وجہ حضور پاک ہیں، وجہ ہمارے پیارے آقا علیہ السلام ہیں، اور کوئی وجہ نہیں ہے۔ اگر آج کائنات میں دیکھو نا، میرے آقا نے فرمایا کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ میرا حسین شہید ہوگا اور میری امت سے جو لوگ کریں گے کلمہ پڑھنے والے، یہ میرے آقا کی نگاہ ہے کہ جو آنے والا وقت ہے حسین پہ ایسے آئے گا، تو جتنی بھی عظمت اور فضیلت حسین کو ملی ہے وہ بارگاہ مصطفیٰ سے ملی ہے۔ حسن مصطفیٰ کو جو مقام و مرتبہ ملا وہ بھی بارگاہ مصطفیٰ سے ملا۔ دیکھیں احادیث کا مطالعہ کریں کہ اہل بیت اطہار کی جتنی عظمتیں حضور نے بیان نہیں فرمائی، بھی ان کا احترام کرنا، ادب کرنا، ان کی تعظیم کرنا، کیوں کہ فرمایا یہ میری اولاد ہے۔ کہ میں حدیث پاک پڑھ رہا تھا کہ پیارے آقا علیہ السلام نے فرمایا اتنی دیر تک بندہ مومن نہیں ہو سکتا، اتنی دیر تک بندہ مومن نہیں ہو سکتا، فرمایا جب تک وہ مجھ کو اپنے آپ سے زیادہ محبوب نہیں سمجھتا، مجھ کو اپنے آپ سے زیادہ محبوب نہیں سمجھتا، مجھے محبوب نہیں رکھتا۔ تو فرمایا اسی طرح وہ بندہ مومن کامل نہیں ہو سکتا کہ جو میری اولاد کو اپنی اولاد سے محبوب نہیں رکھتا، میری اولاد کو فرمایا اپنی اولاد سے محبوب نہیں رکھتا۔ وہ اولاد کون ہے؟ فرمایا حسنین کریمین ہے۔ اپنی اولاد سے جو محبوب نہیں رکھتا وہ کامل مومن نہیں ہو سکتا، اور فرمایا جو اپنے اہل سے میرے اہل کو محبوب نہیں رکھتا تو فرمایا وہ بھی کامل ایمان والا نہیں ہو سکتا، اور جو اپنی ذات کو میری ذات کے ساتھ اپنی میری ذات کو اپنی ذات سے محبوب نہیں رکھتا تو فرمایا وہ بھی کامل ایمان والا نہیں ہو سکتا۔ پتہ چلا کہ ہمارا ایمان کامل تب ہوتا ہے جب بندے کے دل میں حضور کے ذات کی بھی محبت ہو، حضور کی محبت ہو، حضور کی اولاد کی محبت ہو، اور حضور کے اہل کی محبت ہو بھی۔ تو پتہ یہ چلا تمام ان باتوں سے کہ اہل بیت اطہار کا جتنا مقام ہے وہ حضور کی وجہ سے ہے۔
کئی لوگ حضور کا تعارف کراتے ہیں حسنین کریم کا نام لے کر، کئی لوگ ایسا کرتے ہیں بھی حضور کا تعارف کرواتے ہیں حسنین کریم کا نام لے کر، مثال کے طور پہ فاطمہ کے بابا حسنین کریم کے نانا، بھی کیا حضور کو کچھ جانتا نہیں ہے؟ ایک مثال ہوتا ہے نا تعارف کرانے کا، اس میں کوئی شک بھی نہیں ہے، نانا مصطفیٰ ہے حسن حسین کے، وہ اپنی بات کو بڑھانے کے لیے بھی اہل بیت کا نام لیکن حضور کا تعارف کرواتے ہیں، نہیں نہیں اہل بیت کی وجہ سے حضور کا تعارف نہیں ہے بلکہ حضور کی وجہ سے اہل بیت کا تعارف ہے، حضور کی وجہ سے یہ مقام ملا ہے۔ بعض لوگ ہیں علی کو پتہ نہیں کہاں تک پہنچا دیتے، بالکل غلط ہے، علی حضور کا غلام ہے، علی نوکر ہے، خادم ہے حضور کا، میرے آقا کا تھوڑا مقام ہے، میرے آقا کون ہے؟ امام الانبیاء ہیں، سلطان دو جہاں، نبیوں کو امام، کل کائنات کے رسول بن کر تشریف لائے ہیں، یہ چھوٹا مقام ہے بہت بڑا، کیونکہ جس نبی کے استقبال کے لیے مسجد اقصیٰ کے اندر 124,000 کے موپیش انبیاء انتظار کر رہے ہوں، اس نبی کی شان کا اندازہ کیا ہو سکتا ہے؟ مرکف جو بات عرض کرنے والا ہوں، ہم الحمدللہ صحابہ کے بھی غلام ہیں اور ہم حضور کی آل کے بھی غلام ہیں، حضور کی ازواج کا بھی احترام کرتے ہیں، ادب کرتے ہیں، تعظیم، کیوں؟ ہم مومن ہیں تو حضور کی جو ازواج ہیں مومنین کی روحانی مائیں ہیں۔ آؤ ذرا مسلمان توجہ فرماؤ، میں اللہ دا قرآن پڑھنے لگا، فرمایا قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربٰ، فرمایا ودو آدھے چہرے والے والدیاں زلفا والے ماں زاغل باسر و ماں تغادیاں سبتا والے سونے عالم نسرہ دے سینے والے والفجر دی پیاری پیشانی والے ید اللہ دے گورے گورے ہتھا والے اپنی زبان نبوت تو اعلان فرما دیو، لوگاں نو کہہ دیو میں تیرے کولوں کچھ نہیں منگدا، میں تیرے کولوں کچھ نہیں منگدا، کیوں؟ فرمایا میں منگ واسطے نہیں آیا بلکہ میں دے عطا کرن واسطے آیا ہوا، فرمایا اللہ نے مینوں تمام کائنات خزانے عطا فرمائے نے، میں فرمایا تینوں عطا کرن واسطے آیا، انا اعطیناک الکوثر، اللہ نے مینوں خیر کثیر عطا کیتا ہے، فرمایا زمین و آسمان دیا چابیاں مصطفیٰ نے میرے ہاتھ اندر رکھ دتیاں نے، فرمایا میں جدوں چاہواں جنا چاہواں اپنے غلام نو عطا کر دینا وا۔ بعض لوگ دا نظریہ دیا کیتا نبی کچھ نہیں دیندا، میں کہ قرآن کہندا وا ام السائل فلا تنہر، قرآن کہندا کہ محبوب کوئی منگتا آ جائے، کوئی بھکاری آ جائے، کوئی سوالی آ جائے، خالی نہ جائے، سونیا چھڑکنا نہیں بلکہ عطا کرنا ہے۔ مسلمان بھائی پتہ چلیا نبی دی بارگاہ ہوے نبی امت چوں کسے دا محتاج نہیں، اللہ تو بعد ساری امت در مصطفیٰ دی محتاج ہے، میرا نبی بس رب دا محتاج ہے اور مخلوق دے اندر میرا نبی کسے دا محتاج نہیں، ساری مخلوق مصطفیٰ دی بارگاہ چ لین والی ہے، میرے نبی عطا فرمان والے نے فرمایا واللہ یوتی وانما انا قاسم، فرمایا اللہ مینوں عطا کردا ہے میں اگے تقسیم کرن والا وا۔
سلمان بھائی توجہ فرمانا جو بھی سرکار دی بارگاہ دے اندر آ گیا رب نے عظمت عطا فرما دتیاں نے رب نے عزت عطا فرما دتیاں نے مسلمانوں حضرت ابوبکر صدیق آئے اللہ نے شانہ عطا فرمائیاں نے عمر فاروق آئے نے اللہ نے شانہ عطا فرمائیاں نے کیڑیاں شانہ مسلمانوں کون سیدنا فاروق اعظم میرے نبی نے اللہ کولو مانگ کے لے آئے سارے نبی شانہ سارے صحابہ شانہ والے نے لیکن عمر دا شانہ ہے وے میرے پاک نبی دعا کیتی یا اللہ جڑا تینوں پسند نا او عطا فرما دے مسلمانوں صبح دن چڑھدا ہے اللہ نے عمر بن خطاب دا دل پھیر دیتا ہے عمر فاروق پاک نبی دی بارگاہ اندر جا رہے نے اور اسلام قبول کرنے واسطے جا رہے نے مطلب ہے کہ جناب حضور امام الانبیاء علیہ السلام دی بارگاہ چو اللہ نے کنیاں شانہ عطا فرمائیاں یعنی سرکار دے صحابی ہوندا جناب اگر انتخاب کیتا ہے عمر فاروق دا تے کنا انتخاب کیتا ہے اللہ نے انتخاب فرمایا ہے بلکہ میرے پاک نبی نے فرمایا لوگو میرے صحابہ نو برا نہ آکھیا جے میرے صحابہ نو فرمایا برا بھلا نہ کہیا جے فرمایا سبو شتم نہ کریا جے میرے صحابہ بارے فرمایا سبحان درازی نہ کریا جے میرے صحابہ نو گالی نہ دینا ان مسلمان نو توجہ فرمانا یا رسول اللہ وجہ کیے فرمایا صحابہ کوئی عام شان والے نہیں بلکہ اللہ نے مینو ایک ایک صحابی چن چن کے عطا فرمایا نے ایک ایک صحابی چن چن کے عطا فرمایا ہے اے رب نے انتخاب کیتا ہے اس واسطے رب نے انتخاب فرمان تو بعد ایو ارشاد فرمایا کلو وعد اللہ الحسنا رب نے سب دے نال جنت دا وعدہ فرما لیا ہے میرے کریم آقا دی اہل بیت تار رب فرماندا کہ سونا تسی اعلان فرما دے وہ میں تیرے کولو کچھ نہیں منگدا میں تینو ایک چیز دا حکم دینا میرے قربان ال پیار کریا جے محبت و مودت کریا جے جو میرے قریبی نے توجہ فرماؤ کی مطلب فرمایا میرے ابو بکر نال توجہ میرے ابو بکر نال پیار کریو میرے عمر نال پیار کریو یا رسول اللہ وجہ کیے فرمایا دوویں میرے سسر مبارک نے دوویں میرے فرمایا سسر نے قربان نال پیار کریا جے تے سسر دور ہوندا ہے فرمایا قربان نال پیار کریو ابو بکر نال بھی پیار کریو عمر نال بھی پیار کریو اور فرمایا عثمان نال پیار کریو علی نال پیار کریو دوویں میرے داماد مبارک نے فرمایا میری فاطمہ دی تعظیم کریا جے فاطمہ پاک دا احترام کریا جے ادب کریا جے حسنین کریمین نال پیار کریو کیونکہ میرا خون ہے مسلمانوں میرے پاک نبی دا فرمان ہے سن سرکار نے کی ارشاد فرمایا فرمایا لوگوں اپنی اولاداں نوں سب تو پہلے اللہ دی محبت سکھایا کرو اج اسی اپنی اولاداں نوں موبائل سکھانے ہاں اپنی اولاداں نوں انگریزی سکھانے ہاں اپنی اولاداں نوں دیگر شاواں دنیا سکھانے ہاں لیکن پاک نبی نے کی ارشاد فرمایا سب تو پہلے اپنی اولاد نوں اللہ دی محبت سکھایا جے اس بنا تے کہ او ساڈا خالق ہے جنہیں سانو پیدا کیتا ساڈا خالق ہے اس بنا تے اپنی اولاداں دے دلاں دے اندر محبت کیسی سکھانی ہے اللہ قرآن اندر ارشاد فرماندا اشد حب للہ اللہ دے نال بہت زیادہ محبت ہونی چاہیے
اشد حب للہ اللہ دے نال بہت زیادہ محبت ہونی چاہیے مسلمان پھر فرمایا میری محبت سکھاؤ اللہ تو بعد اپنی اولاداں نو فرمایا میری محبت سکھاؤ کیوں فرمایا اس واسطے میں اللہ دا رسول بن کے آیا ہوا اور فرمایا میرے تو بعد میری آل دا پیار سکھاؤ اپنی اولاداں نو تعلیم و تربیت دیو میری اولاد دا تعارف کرواؤ میری اولاد دی محبت سکھاؤ یا رسول اللہ کیوں فرمایا اس واسطے کہ میرا خون ہے اس واسطے کہ میرا خون ہے محبت کریا جے فاطمہ پاک اون تے احترام کرنا ہے فرمایا حسنین کریمین اون تے محبت مودت کرنی ہے میرے کریم آقا علیہ السلام دا فرمانے علی شان فرمایا لوگو سب تو پہلے میرے نال محبت کرو اور فرمایا پھر میری اولاد نال محبت کرو یعنی حسن حسین نال پیار کرو اور فرمایا انہ دوواں نال محبت کرنی ہے پھر فرمایا انہ دوواں دے جو والدین فرمایا پیار کریا جو والدین کون نے علی المرتضی شیر خدا دے فاطمہ زہرا ہے فرمایا محبت رکھیا جے یا الہ میرے پاک نبی نے فرمایا لوگوں یاد رکھیا جے اور فرمایا میں جو تنوں گل ارشاد فرما رہا ہاں فرمایا جڑے بندے نے اے کام کیتا میرے نال محبت کیتی میری اولاد نال پیار کیتا علی المرتضی شیر خدا نال پیار کیتا سیدہ زہرا دا احترام کیتا میرے پاک نبی نے ارشاد فرمایا ہے فرمایا لوگوں کل قیامت دا دن آوے گا میرا او غلام فرمایا میرے نال جنت دے اندر میرے درجے تے ہووے گا فرمایا او غلام میرے درجے تے ہووے گا مسلمان بھائی توجہ فرمانا کیلا درجہ جو درجہ رب تعالی اپنے نبی نو عطا کرے گا فرمایا علماء فرماندے نے بطور خاتم اللہ اس غلام نو بھی نبی پاک دے درجے تے کھڑا فرما دے وے گا پتا چلیا جو بندہ اینا پن تن پاک نال پیار کرے فرمایا میں میرے اولاد اور انہاں دے والدین یعنی علی المرتضی فاطمہ زہرا جنہیں محبت کی تھی نا تو فرمایا قیامت والے دن میرے درجے تے ہوئے گا سبحان اللہ قربان جائیے پھر میرے کریم آقا نے ارشاد فرمایا لوگو میں تہاڈے اندر دو شاواں پڑیاں باری بات عام نہیں ہے سرکار دا فرمان ہے فرمایا دو شاواں چھڈ کے جا رہے ہیں تے بڑیاں بھاری نے فرمایا دو شاواں چھڈ کے جا رہے ہیں بڑیاں بھاری شاواں نے یا رسول اللہ کرنا کیے فرمایا مضبوطی نال تھام کے رکھنا ہے مضبوطی نال تھام کے رکھنا ہے دوواں شاواں نو مضبوطی نال تھام لینا ہے فرمایا کدی بھی تسی گمراہ نہیں ہوو گے کدی بھی گمراہ نہیں ہوو گے مسلمانوں دنیا تے نظر ڈراؤ نہ اور دیکھو نہ کون لوگ نے کسے نے مسلمان بھائیو کیڑی شے تھامی ہوئی ہے ایک چھڈی ہے ایک تھامی ہوئی ہے لیکن سنیو تانو مبارک ہے پاک نبی دے فرمان دے مطابق فرمایا دو شاواں دے کے جا رہے ہیں مضبوطی نال تھام لیا جے کدی گمراہ نہیں ہوو گے سونیا او کیڑیاں شاواں نے میرے پاک نبی نے فرمایا ایک اللہ دی کتاب قرآن ہے دوجی میری آل ہے
فرمایا ایک اللہ دی کتاب قرآن ہے دوجی میری آل ہے. میرے پاک نبی نے فرمایا اتنا مضبوطی نہ لگ جاؤ نال, فرمایا کدی بھی گمراہ نہیں ہوں گے. مسلمان بھائی پتہ ہے چلیا سنیاں دا عقیدہ ہے اور سنی بالکل اسی طرح من دے نے. الحمدللہ اسی قرآن تے بھی پورا ایمان رکھنے ہاں اور نبی دی آل تے بھی پورا ایمان رکھنے ہاں. قرآن پاک بھی پڑھنے ہاں اور عورتوں جو فرماؤ گے اس بعد اللہ کا فضل بڑا کہ ہر سال تہاڈی مسجد دے اندر قرآن پاک نو محرم نو مکمل کیتا جاندا ہے. شہداء کربلا دے سالے ثواب واسطے تے بڑی خوش نصیبی ہے ساڈے واسطے. کوئی کوشش پیا کردا ہے, کوئی کوشش پیا کردا ہے, کچھ تو سنیو تسی کتنے مقدرہ والے ہو کہ تہاڈے علاقے چ تہاڈی مسجد اندر ماشاءاللہ الحمد للہ کے وہ ناس تک پورا قرآن پڑھیا گیا ماشاء اللہ. دسو اس عقیدت و محبت میرے حسین پاک دی روح کتنی راضی ہوئے گی, کیونکہ تسا ہلے ماشاء اللہ بیان سننا دوسرا اصل بیان جو ہونے والا ہے یہ تو مہمانوں کے آن تک اسی سرکار دیا گلان حضور دی آل دیا گلان کر رہے ہیں. ہاں جی تو فرمایا کہ پھر یاد رکھنا حسین پاک قرآن سے اتنا پیار, قرآن سے اتنا پیار, قرآن اتنا پیار. اللہ اکبر. اے لوگ نے جنہیں صحیح حق ادا کیتا ہے اگر دیکھا جائے صحیح حق تو میں یہ کہنا ہوں نہ کہ اسی حسینی تے ہیں وہاں کلوانے ہیں تو قرآن کتنا پڑھنے ہیں تو نماز کتنی پڑھنے ہیں یہ بھی سوچا کرو. لال دیتے ہیں بھی یاد ہونا شاید سال نو سال آ پہنچیا پچھلے سال ماشاءاللہ بڑے جذبات جویں ہوں جذبات نے ماشاءاللہ دی شہادت امام حسین سننی بیٹھے نے اس واسطے. پچھلے سال میں محفل دے آخر تے کیا بھی اٹھو بے نمازی نماز دا وعدہ کرو اپنے آپ نال کہ نماز پڑھاں گے دل شریف رکھاں گے. تو ماشاء اللہ مسجد بھری سی پچھلے سال بھی تے ایک بندہ بھی نہیں سٹھیا گا ہے اسی حسینی ہاں. پھر پریشان ہو گئے نا کہ پھر نماز والا پاس آ گئے کام شروع ہو گیا. بھئی بات حقیقت ہے اس کے بغیر گزارا نہیں ہے. میرے امام اگر ایسا مسئلہ ہوتا نا تو میرا امام کربلا کے میدان میں نماز نہ عطا فرماتا. دیکھ کون سا وقت تھا کون سی گھڑی تھی لیکن میرے امام نے نماز کی فضیلت کو بیان فرماتے ہوئے یہ عمل فرمایا. یہ دیکھو نا پہلے آپ نقیبی محفل سے سن رہے تھے نا آپ جو بات کہہ رہے تھے کہ نماز نہ ہوتی اذان نہ ہوتی تو گھر گھر یزید ہوتا. یہ اگر شعر دیکھو نا سنتے ہو نقیبوں سے نعت خانوں سے خطبہ سے یہ بات سنتے رہتے ہو نا تو پھر جب امام حسین نے یہ اتنا بڑا مارکا فرمایا کیا اتنا بڑا مارکا مارا امام پاک نے دین کے لیے کیا یہ بات ٹھیک ہے نا کہ نانے کا دین رہ جائے کدے واسطے کوئی بندہ عمل نہ کرے بعد سوچو نا دے بارے تھوڑا سوچو اس بارے بھی دین کیوں رکھیا یہ کیوں حفاظت کی تھی امام پاک نے اپنا خاندان ذبح کروا چلے کہ نانا مصطفیٰ دا دین رہ جائے تے سرکار فرمان کہ تیرے دین اندر نماز نو انج فضیلت ہے جویں تیرے جسم دے عظاماں دے وچ تیرے سر نو فضیلت ہے. ایسا سر نہ سر تسی بھی اس چیز دے اتفاق کرو گے اگر بندے دا ہاتھ کٹیا جائے تے بندہ زندہ رہندا ہے کن کٹے بندہ زندہ ہے اکھ نکل گئی بندہ زندہ ہے لت کٹی جائے بندہ زندہ ہے دیگر اعضاء اگر بندہ سر لایا جائے
سرکار نے دیکھ کڈی وڈی مثال دی کے سمجھایا، فرمایا کہ تیرے دین دے اندر نماز نو انج فضیلت ہے جویں تیرے جسم دے اعضاءاں دے اندر تیرے سر نو فضیلت ہے. ایتھے غور کرو بھی سر کٹیا جائے تے بندہ ختم، تے اگر دین چو نماز کٹی جائے تے ایمان ختم. دا کی ایمان ہے بندے دا جو نماز ہی نہیں پڑھدا؟ اُدھا دین کامل نہیں. دین کامل تب ہوگا جب وہ پانچ وقت کی نماز ادا کرے گا، اور ساتھ ساتھ حضور سے محبت کی بنا پر، اہل بیت اطہار کی محبت کی بنا پر. میں تو یہ اکثر بات کہا کرتا ہوں کہ علی سے محبت کا دعویٰ ضرور ہے، چہرے پہ داڑھی نہیں ہے. حسنین کریمین سے محبت کا دعویٰ ضرور ہے، چہرے پہ داڑھی نہیں ہے. حضور سے محبت کا دعویٰ کرتے ہیں ہم، چہرے پہ داڑھی نہیں ہے. میں یہ محبت کیسی ہے؟ کبھی سوچا اپنی محبت کے بارے میں؟ میں دیکھا کہ بڑے بڑے بندے پوریا پوریا باواں بال کٹ کے نام لو کربلا دا او دا اچھی سبحان اللہ کہندے نے، دلو نال نماز دا او تھلے بہ جاندے. بھئی نماز کوئی عام چیز تو نہیں نا. ہمارے پیر مرشد پیر سید جماعت علی شاہ صاحب محدث علی پوری رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے، آپ کا فرمان ہے، فرمان امیر ملت، یہ بال دیوار پہ بھی لکھا ہوا ہے مسجد، کہ جان جاتی ہے جائے نماز نہ جائے. ہم کہتے ہیں نماز جاتی ہے جائے، کاروبار نہ جائے، پیسہ نہ جائے، دکان نہ جائے، دیگر شام باقی سب کچھ پویں جائے. نہیں ایسا نہیں ہے. صحابہ اہل بیت نے نماز پڑھ کے دسیا کہ جان جائے تو جائے، نماز نہ جائے. اس لیے یہ چند باتیں دعوت فکر کے لیے میں نے کی. آپ کو دعوت فکر ہے کہ حسینی لنگر بھی کھاتے ہو اور حسینی اپنے آپ کو کہلواتے ہو اور حسین کا ذکر پاک سنتے ہو، حسین سے محبت کا دعویٰ ہے، تو یارو پھر حسین کی جو تعلیم ہے اس کو کس نے اپنانا ہے؟ وہ اللہ تعالیٰ توفیق دے حسنین کریمین کی تعلیمات کو خود بھی پناؤ اور آگے اس کو عام کیا کرو. دوسرے لوگ بھی یہ کام کرتے ہیں، نماز نہیں پڑھتے لیکن وہ حسین حسین کرتے ہیں. تو کاش حسین کی محبت میں تو کبھی پانچ وقت نماز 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 کرے، نماز نماز کرے. توجہ فرماؤ، اعوذ باللہ مسلمان بھی توجہ فرمالا. اور ایک بات کرتا ہوں میں تو قرآن دیا تپڑی کے مطابق کہ اہل بیت اور صحابہ آپس اندر کتنا پیار ہے، کتنی محبت. صحابہ اہل بیت اندر کتنا پیار، کتنی محبت. میرے کریم آقا علیہ السلام دی بارگاہ اہل بیت طہار دے چشم و چراغ، علی المرتضی شیر خدا داماد مصطفیٰ، مشکل کشا حاجت روا، سنیاں دے پیر میرے نبی دے ویر، مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. آ مسلمانو دیکھو صحابہ نال کتنا پیار ہے. جناب سیدنا علی المرتضی دا معمول مبارک ہے، جدوں بھی جناب خلیفہ اول بلا فصل سیدنا صدیق اکبر نال ملاقات کردے نے تو مولا علی سلام اندر پہل فرماندے نے، سلام اندر پہل کر دیں. ایک مرتبہ ملاقات ہوئی، مولا علی نے سلام اندر پہل نہ کیتی، جناب صداقت تاجدار حضرت ابو بکر صدیق نے پہل فرما لی. سرکار دی بارگاہ اندر پہنچے، عرض کیتی سونیا اگے تے مولا علی سب تو پہل کر دے سلام دے اندر،
اج علی خاموش رہنے پہلے کی تیتے سونے دی وجہ کیے سرکار نے فرمایا علی دس کی گلے اج تو ہے کیوں عمل کیتا ہے اج کی تی سونے میں تھڈے کولو سنیا ہے کہ جڑا بندہ سلام اندر پہل کردا ہے اللہ تعالیٰ دے واسطے جنت اندر بڑا محل تیار فرماندا ہے سونیا میں چایا میں تے سلام اندر پہل کرنا وا میرا محل تیار ہو چکیا ہے اج میں ابو بکر اپنے بھائی نو موقع دیواں تاکہ میرے بھائی ابو بکر دا وی عالی شان محل تیار ہو جاوے اندازہ کرو اے محبت قرآن کے اندر روح ماں بہن آپس اندر بڑے نرم دل اگر فرمایا جنت اندر علی شان محل علی دا ہے تے فرمایا نال ابو بکر دا بھی ہونا چاہیدا ہے اندازہ کرو اتنا پیار دور فاروقی ہوے مولا علی فرماندے نے میں رات ستا تے خواب دیکھیا کی دیکھیا خواب دیکھیا کہ سرکار دا ظاہری زمانہ مبارک ہے جب سرکار مثال فرما چکے دور فاروقی کہندے میں خواب دیکھ رہا حضور دا ظاہری دور مبارک ہے اللہ دے نبی مصلی امامت دے کھلو کے نماز پڑھا رہے نے نماز تو فارغ ہوئے پیارے آقا مست نبی شریف دے سین اندر ٹیک لگا کے بیٹھ گئے نے ایک مائی آندی ہے عورت آندی ہے ہدیہ کھجوراں پیش کیتیاں نے سرکار نے فرما دے مینوں آواز دتی علی کدھر ہے علی کی سونے حاضر ہاں فرمایا پیارے آقا نے ایک کھجور اٹھا کے مینوں دتی ہے فرما دے میں خواب دیکھ رہا وا میں خواب اندر کھجور کھا لئی فرما دے جس ٹائم میں خواب اندر او کھجور کھادی ہے تے بڑی خوش ذائقہ تے دل چ تمنا ہے کہ حضور کول عطا فرمان تے پھر تے سبحان اللہ ہو جائے دل چ خیال ہے خواب چ دیکھتے پے فرماندے میں خواب تو بیدار ہویا تے میری زبان تے کھجور دا ذائقہ موجود ہے میری زبان تے کھجور دا ذائقہ موجود ہے فرماندے میں اٹھیا وضو کیتا مسجد گیا ویکھیا کہ جناب خلیفہ دوم حضرت سیدنا عمر فاروق مصلی مصطفیٰ دے کولوں کے نماز فجر پڑھا رہے نے نماز فجر پڑھا رہے نے فرماندے میں بھی پیچھے کھڑا ہو گیا جماعت نماز ادا کیتی ہے فرماندے فارغ ہو گیا بالکل اویو منظر ہے فاروق اعظم اٹھے نے دیوار نہ ٹیک لگا کے بیٹھ گئے نے مستا سین دے اندر فرماندے نے پھر کی ویکھنے بالکل اویو منظر ہے ایک عورت آندی ہے فاروق اعظم دی بارگاہ دے اندر اے امیر المومنین اے ہدیہ قبول فرماؤنا کھجوراں دی ٹوکری پیش کیتی ہے مسلمانوں آپ نے قبول فرما لئی اور حضرت مولا عمر نے فرمایا آئین علی بن ابی طالب فرمایا علی بن ابی طالب کتھے نے اے صحابہ دا پیار اہل بیت نال فرمایا علی کتھے وے مولا علی کی کہندے یا امیر المومنین اے مومناں دے امیر میں حاضر ہاں حکم ہوے جناب مولا عمر کہندے نے فرماندے نے لے علی کھجور کھا لے فرماندے جیوے حضور نے سب تو پہلے مینوں کھجور خواب اندر دتی ہے حضرت عمر نے بھی انجی سب تو پہلے مینوں کھجور پیش کیتی ہے فرماندے جس ٹائم میں کھجور کھا دیے کھجور بڑی خوش ذائقہ دل چ خیال آیا کہ پیارے عمر ایک ہور عطا کرن
ایک ہول عطا کرن فرماندے نہ خیال کیتا ہے فرماندے ہلے میں اظہار نہیں کیتا دل چ خیال پیدا ہویا ہے اگلا جملہ سنی تے وہ سبحان اللہ بھی کہہ دئی فرمایا کہ انہ خیال دل چ آیا ہے عمر ایک کھجور ہور عطا کر دین فرماندے نے حضرت عمر نے فرمایا علی اگر رات مصطفیٰ نے تینوں دو دتیاں ہوندیاں اج عمر بھی تینوں دو کھجوراں دے دین اللہ زندہ اندازہ کرو اندازہ علی فرماندے میں حیران میں تے اپنا خواب کسی اگے بیان نہیں کیتا میرے خواب دے بارے کسی نوں علم بھی کوئی نہیں تے عمر تے علی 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 کوئی عام بندہ نہیں علی کوئی عام بندہ پتہ کون ہے سرکار فرمایا میں علم دا شہر ہاں علی دروازہ ہے علی علم دا دروازہ ہے میں حکمت دا شہر ہاں علی دروازہ ہے اندازہ کرو جس بندے کو اتنا علم ہوے او پھر گل سوچے بغیر نہیں کردا خیال آیا کہ علی تو تے گل بھی نہیں کیتی کسے نال اپنا خواب بیان نہیں کیتا تے عمر کی کہہ رہے ہیں علی علم والا علی حدیث رسول جانن والا علی قرآن جانن والا میرے نبی فرماندے نے لوگو یاد رکھیو لوگو یاد رکھیو علی قرآن نہ لے قرآن علی نہ لے فرمایا علی قرآن نہ لے اور فرمایا قرآن علی دے نالے مسلمان توجہ فرمایا علی کہندے نے میں بڑا حیران ہویا کہ جناب میں تے کسے نال گل نہیں کیتی عمر نو کیویں علم ہو گیا نال ہی خیال آیا علی تیرے نبی دا فرمان ہے توجہ علی تیرے نبی دا فرمان ہے جیڑا مومن ہوندا ہے اودی نگاہ تو بچیا کرو جو مومن ہوندا ہے او اللہ دے نور نال ویکھدا ہے تے کون کہہ رہے ہیں مولا علی علی اور دسیا پوچھا کوئی نہیں تیری خواب دی بات نہیں اے علی دے اے عمر دے دل دا نور ہے جو دل اندر نور ایمان ایمان دا نور او عمر ایڈا پکا ایمان والا عمر ایڈا پکا مومن کہ مولا علی کہہ رہے نے کہ جو مومن ہوندا ہے اللہ دے نور نال ویکھدا ہے مولا علی بھی منی بیٹھے نے ہیں مولا علی بھی منی بیٹھے نے کہ عمر ایمان والا ہے تے پکا ایمان والا ہے ایتھے ایک اور بات کر دیواں مولا عثمان داماد مصطفی اور دور داماد آپ دا دور خلافت ایک بندہ آیا تے آپ نے فرمایا میں تیریاں اکھاں تے زنا دے اثرات دیکھ رہے ہیں اندازہ کرو اے بھی نگاہ مومن اے نے مومنین دے امیر اور امام تے او کی سی او بندہ رستے دے اندر کسی عورت نو ویکھ کے آیا سی عورت نو تک کے آیا بری نگاہ نال تے اگو عثمان دا مقام تو شان سن نگاہ عثمان دیکھ فرمایا میں تیری نگاہاں دے اندر زنا دے اثرات دیکھ رہا ہوں اللہ اکبر بندہ کب کپی تاری ہو گئے ضرور غلطی ہوگی معافی چاہنے اندازہ کرو اے او لوگ نے تے کوئی بندہ ایسی بات کرے او دی قسمت دا معاملہ مقدر دی بات ہے
कि वह बंदा किन्ना मुकद्दर वाला है जिहड़ा हजूर दे सहाबां नाल भी प्यार करता है हजूर दी आल नाल भी प्यार करता है। आउजला मुसलमानों तवज्जो फरमाओ मेरे पाक नबी दी अहले बैत दी बात करो वह भी नूर नूर है और सहाबा दी बात करते वह भी नूर नूर है हुजूर दी अज़वाज दी बात करते फिर भी नूर है। मुसलमानों मैं ते और एक बात करता चला जाना अल्लाह फरमांदा अन नबी यू औला बिल मोमन होवे जो नबी नू अपनी जाना तो भी करीब समझदा है। मोमन दी शान है कि जो ईमान वाला होंदा ना अपने नबी नू अपनी जान तो भी ज्यादा करीब समझदा है अपनी जान तो भी ज्यादा करीब समझदा है। एक मन यह भी कीता औलादा मन यह कीता है कि इन्नी तुसी अपनिया जाना ते भी तुसी मालक नहीं तवज्जो इन्निया तुसी भी अपनिया जाना ते भी मालक नहीं अपनिया जाती जान जिहड़ी है तुसी भी इन्ने मालक नहीं जिन्ना मालक तुहाडियां जाना ते अल्लाह ने नबी नू बनाया है मालक ने। तो मुसलमान भाई तवज्जो फरमाना फरमाया रूहानी मावां ने नबी दियां बीवियां रूहानी मावां ने किदा बदबख्त हो पुत्र होएगा कलमा पढ़ने वाला जो नबी दी किसी अज़ोज दे बारे हुजूर दी किसी बीवी दे बारे बात करेगा बड़ा बदबख्त शकी ते जहन्नमी होवेगा। लेकिन वो किदा नसीबा वाला है जिहड़ा मां दा अदब भी करदा है मां दा एहतराम भी करदा है। कुरान ने आख्या ना कि रूहानी मावां ने ते मुसलमान भाई साडा अहले सुन्नत दा अकीदा है अलहमदुल्ला कि सहाबा होन अहले बैत होवे हजूर दी अज़वाज होन सुन्नी सब नूं एहतराम दी निगाह नाल देखदा अलहमदुल्ला अपना अकीदा बना लो ते फिर वो पहले वाली बात है कि जनाब हजरत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला नो आपकी जो तालीमात है आपकी जो दी हुई तालीम है उस पे हमने गौर करनी है। ये आप सबको दावत फिक्र है मैं आज नहीं कहूँगा कि आप खड़े हो जाए नमाज पढ़ोगे ये नहीं मैं कहूँगा आपसे अलबत्ता एक ड्यूटी है एक तबलीग है फ़र्ज़ है अपना फ़र्ज अदा कर रहा हूँ कि इमाम हुसैन की तालीम को आम करो खुद भी अमल करो और आगे भी इसको आम करो। और सही बात है कि ये सबील लगाने से दूध पिलाने से पानी पिलाने से लंगर खिलाने से वगैरह वगैरह ये इमाम हुसैन राजी नहीं होंगे। जिन्ना मेरा इमाम दीन दे चलांगे दीन दी गल मन्नांगे दीन दे मुताबिक जिंदगी बसर करांगे नमाज़ा पढ़ांगे रोजे रखांगे तिलावतां करांगे मेरे इमाम दी रूह राजी हो जाएगी। असि कहने ना हमने सुनना इंशाल्लाह ताला इमाम पाक दी शहादत सुनांगे जिक्र सुनांगे ते अखां च आंसू भी आने आने चाहिए मुहब्बत है। रात भी मैं इतने पिछले पिंड के गया था कुछ बयान करने वास्ते उत्थे मैं बात की थी कि हजरत मौलाना सरदार अहमद साहब मुदस आजम पाकिस्तान उनसे किसी ने कहा कि हजूर जो सही सही ना शहादत वो सुनाए करबला का वाकया सही सही मुदस आजम पाकिस्तान है कोई आम बंदा नहीं है और ये वो लोग हैं कि जिनको सरकार की बारगाह में बैठने का शर्फ हासिल है। हाँ जी और दाता अली अजवेरी रहमतुल्लाह ना आपदा डट रापता से डायरेक्ट कुलाना वाला मौलाना सरदार अहमद साहब मौदस आजम पाकिस्तान फैसलाबाद जी ते आपने ना खुतबा पढ़िया ते आपने फरमाया कि हजरत इमाम हुसैन और आपके खानदान वाले करबला में जुल्मन शहीद किए गए बमालीना इदल बलाओ तो मैं सही बात ये है बस आप अंदाजा करो इतना बड़ा मुहद्दिस तो कितनी बड़ी बात कही
تو اس لیے یہ وہ مولانا اتنا بندہ مقام کے مدرسہ اعظم پاکستان، میں نے اپنے استادوں سے بات سنی کہ یہاں گوجرانوالہ میں آئے مولانا سردار احمد صاحب قبلہ حائی صاحب کی مسجد میں، تو وہاں پر آئے تو میرے استاد ہیں بڑے حافظ بشیر صاحب رحمۃ اللہ علیہ، اس جامعہ کے اندر وہ قرآن پاک پڑھایا کرتے تھے قبلہ حائی صاحب کے پاس، تو تقریباً آپ نے 20 سال وہاں پڑھایا بڑے آپ صاحب۔ تو جب جلسہ ختم ہوا نا تو ہمارے جو استاد ہیں قبلہ بڑے آپ صاحب، انہوں نے مولانا سردار احمد سے ملاقات کی، تو استاد فرماتے کہ آپ نے ایسے بازو پکڑ لیا مولانا صاحب کا بازو پکڑا، تو کہا حضور میں نے آپ جیسے علماء سے سنا ہے کہ علماء بیان کرتے ہیں کہ حضور کی امت کے علماء شفاعت کریں گے، شفاعت کریں گے حضور کی امت کی جو گنہگار امت ہوگی، حضور کی امت کے جو علماء نا وہ حضور کے غلاموں کی شفاعت کروائیں گے، اللہ سے سفارش کریں گے یا اللہ اس کو معاف کر دے۔ تو بڑے آپ صاحب کہتے ہیں کہ مولانا صاحب میرے ساتھ وعدہ کرو کہ قیامت والے دن اللہ کی بارگاہ میں تم نے میری سفارش کرنی ہے، آپ اندازہ کریں اس بات سے، اتنے بڑا عالم محدث۔ تو آگے سے کیا کہتے ہیں، تو فرمانے لگے حافظ صاحب اگر اللہ تعالی نے مجھے علماء کی صف میں کھڑا کیا تو میں آپ کی سفارش ضرور کروں گا۔ عاجزی کیسی ہے کہ اگر اتنا بڑا عالم، اگر اللہ نے مجھے علماء کی صف میں کھڑا کیا تو میں آپ کی سفارش کروں گا اللہ کی بارگاہ۔ یہ وہ لوگ ہیں مولانا سردار احمد صاحب مدرسہ اعظم پاکستان۔ تو اس لیے میں بات عرض کر رہا تھا کہ جب ہم سنتے ہیں نا شہادت، امام پاک پہ ظلم ہوا، ستم ہوا، بڑے زیادتیاں ہوئیں، ظالموں نے بڑا کچھ کیا، ہم تو ایسے ایسے جو الفاظ ہیں وہ زبان پہ لانا اچھا بھی نہیں سمجھتے، کیونکہ میرے حضور کی حال بڑی شان والی ہے، تو ہم آنکھوں سے آنسو بہائیں گے، دل پہ رقت طاری ہو جائے گی، لیکن صحیح بات ہے جب یہاں سے باہر نکل جائیں گے نا سب کچھ یہاں چھوڑ جائیں گے، تو پھر اندازہ کر۔ میں کسی سے کسی کو الیاذ باللہ، میرا یہ مقصد ہوتا ہے کہ کسی بندے کو بست کرنا نہیں ہوتا، الیاذ باللہ، استغفر اللہ، میں نے کبھی بھی ایسی، آپ کو پتہ ہے کبھی جمعہ کے موقع پہ، کبھی کسی جلسے کے موقع پہ کسی بندے کو موضوع بنایا ہو، کسی بندے کی الیاذ باللہ استغفر اللہ بستی کی ہو، یہ شروع سے میرا طریقہ ہی نہیں ہے کہ میک پہ بیٹھ کے جو چاہوں میں کہہ دوں کسی کو، نہیں، البتہ ایک تبلیغ کی نیت سے بھی، کہیں ایسا نہ ہو کہ ہماری یہ محبت یہ پیار جھوٹا نہ ہو جائے، کہ یہاں ہم کچھ تھے جب باہر جاتے ہیں پھر کیا ہوتا ہے، یہاں ہم کچھ اور تھے باہر گئے تو پھر کچھ اور ہو گئے۔ بھائی بات یہ ہے کہ جب سنو اس کو دل میں جگہ دو، جو بات سنو نا اس کو دل میں جگہ دو، جب دل میں جگہ دی جائے گی نا تو پھر میں امید نہیں کرتا کہ کوئی بھی بندہ اپنا نماز چھوڑے گا، تلاوت چھوڑے گا نہیں، بلکہ وہ نمازیں بھی پڑھے گا اور قرآن کی تلاوت بھی کرے گا۔ اگر دل سے یہ بات کو سنو گے، اور تھوڑا ٹائم بھی نہیں آیا کچھ بات عرض کردا کہ حضور دی ازواج نو حکم ہویا کہ تساں گھروں باہر نہیں نکلنا، وقر نفی بھیو تک نولا تبر رجنا تبر رجل جاہلیت الاولا، اللہ فرماتا ہے کہ تم اپنے گھروں میں بیٹھی رہو، گھروں سے باہر نہ جاؤ، زمانہ جاہلیت کی طرح جیسے عورتیں اپنے بناؤ سنگار کر کے وہ نمائش کرتی تھی، اللہ منع فرما دیا۔
حضور کی ازواج کو فرمایا کہ اپنے گھروں میں بیٹھی رہو، گھر سے باہر نہ نکلو، اپنا بناؤ سنگار کر کے لوگوں کو دکھانے کے لیے۔ تو فرمایا کرنا کیا ہے، وَآقِمْنَ الصَّلَاةَ وَآتِينَ الزَّكَاةَ وَآتِينَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ۔ فرمایا تم نے نماز قائم رکھنی ہے، زکوٰۃ ادا کرنی ہے، اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کرنی ہے، اللہ کے رسول کی فرما برداری کرنی ہے۔ اندازہ کرو اس بات سے، تو ہم بھی دعوت فکر دیتے ہیں محلہ کی پاک دامن ماں بہنوں کو، وہ بھی اس بات پہ غور کریں جب گھر سے باہر نکلنے سے سوچ لیں کہ اللہ نے منع کیا ہے کہ گھر کے اندر بیٹھی رہو، باہر نہ نکلو۔ زمانہ جہلیت میں وہ کیا تھا جو قرآن کہتا ہے نا، وَلَا تَبَرَّجْنَا تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ، جو زمانہ جہلیت میں، قدیم زمانہ میں عورتیں ایسا کرتی تھیں۔ کیا کرتی تھیں؟ مفسرین فرماتے ہیں وہ عورتیں بناؤ سنگار کر کے اپنے پاؤں کے اندر پجیبیں ڈال کر باہر نکلتی تھیں، جہاں مرد لوگ بیٹھے ہوتے تھے تو وہاں جا کر اپنا پاؤں زمین پہ ذرا دبا کر مارتی تھی تاکہ پجیب کی جو آواز ہے، اس کی جو چھنکار ہے وہ پیدا ہو تو مرد متوجہ ہو جائیں، مجھے دیکھیں۔ اللہ نے اس بات سے منع کر دیا، فرمایا خبردار تم نے اپنا بناؤ سنگار کر کے باہر نہیں نکلنا۔ اسی لیے اللہ کے نبی نے عورتوں کو خوشبو لگانے سے منع کیا۔ اگر آج کی عورت اپنا بناؤ سنگار کر کے خوشبو لگا کر باہر بازار کی زینت بنتی ہے، جب خوشبو لگاتی ہے کسی بندے کے پاس سے جب گزرتی ہے اس کو خوشبو آتی ہے، وہ بندہ اس کی طرف متوجہ ہوتا ہے۔ میرے رب نے منع کر دیا، بندوں کو متوجہ نہ کرو۔ تم ایسے اگر کوئی کسی پریشانی کی وجہ سے باہر نکلنا پڑ بھی جائے تو باہر پردہ نکلنا ہے، اپنے چہرے پہ اس کو پردہ ڈال کر نقاب کے ساتھ باہر نکلنا ہے، وگرنا بغیر کسی ضرورت کے باہر نہیں جانا۔ گھر کے اندر بیٹھی رہو اور قرآن کی تلاوت کرتی رہو، نمازیں پڑھتی رہو۔ بتاؤ کوئی بندہ کہ آج ہماری جو عورتیں ہیں ساری کمزوری بندیاں دی، ساری کمزوری ہم بندے بول دے کو نہیں کمزوری، او بھائی بی بی باہر نکلے کمزوری بندے دی، بہن باہر جائے تو کمزوری پائی دی، ماں باہر جائے کمزوری بیٹے دیے، بیٹی باہر جائے کمزوری باپ دیے۔ اے گلاں سنوٹ کر لو، تو سرکار نے جو مدرسے رشتے باپ بھائی شوہر بیوی باہر جائے تو کمزوری شوہر دیے، اے چار بندے ایک عورت جہنم سے لے کے جائے گی؟ توجہ کرو، عورتوں بھی غور کرنا بھی۔ ایک عورت، سرکار نے فرمایا کہ ایک عورت چار چار بندے جہنم رسید کروائے گی، جیسا ہوں سوچنا پے گا۔ ساڑھیاں تھا جہاں عورتوں اللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ محفلہ کر دیا نے اور ساؤنڈ لا کے اسپیکر لا کے، تو پھر جناب وہ نواں کام وہ دف والا چلے آئے، نعت بچیاں نعت پڑھ دیا دف نہ۔ بھائی مینوں یہ دسو، سارے بزرگ سیانے بیٹھے ہو بھی عورت قرآن پاک اچھی پڑھ سکتی ہے تو نعت کتنے لکھی ہے؟ مدرسے اندر دین پڑھایا جاندے، سوچو نا کنے عمل کرنا ہے۔
ਵੀ ਔਰਤ ਔਰਤ ਦਾ ਮਾਣ ਦੱਸੋ ਕੀ ਜਿਹੜੀ ਔਰਤ ਜਾਂ ਬੰਦਾ ਦੀਨ ਪੜਿਆ ਲਫ਼ਜ਼ ਔਰਤ ਇਹਦਾ ਮਾਣਾ ਕੀ ਬੋਲੋ ਬੋਲੋ ਯਾਰ ਪਰਦਾ ਔਰਤ ਦਾ ਮਾਣਾ ਕੀ ਪਰਦਾ ਇਹ ਨਾਫ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਆ ਗੁੱਟਣਿਆਂ ਤੱਕ ਇਹ ਹਿੱਸਾ ਇਹਨੂੰ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਸੱਤਰ ਔਰਤ ਇਹ ਜਗ੍ਹਾ ਕੀ ਮਤਲਬ ਹੈ ਡਾਂਬਣੇ ਕੀ ਜਗ੍ਹਾ ਛੁਪਾਣੇ ਕੀ ਜਗ੍ਹਾ ਨਾਫ ਸੇ ਲੇਕਰ ਇਹ ਹਮਾਰੇ ਜੋ ਗੁੱਟਣੇ ਹੈ ਯਹਾਂ ਤੱਕ ਤੋ ਅਭੀ ਤੱਕ ਹਮੇ ਇਸਕਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਚਲਾ ਇਹ ਕਮਜ਼ੋਰੀ ਬੰਦੋ ਕੀ ਹੈ ਅਕਸਰ ਦੇਖਦੇ ਹੋ ਨਾ ਅਗਰ ਮਹਿਫਲ ਨਾ ਬੰਦਿਆਂ ਦੀ ਖਤਮ ਪਾ ਕੇ ਰੱਖਿਆ ਮਹੱਲੇ 'ਚ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਨਾਲ ਔਰਤਾਂ ਰੱਖੀਆਂ ਖਤਮਾ ਦੇ ਸ਼ਾਦੀ ਵਿਆਹ ਤੇ ਇਲਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੋ ਕੁਛ ਹੁੰਦਾ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਵੇਖੋ ਜੋ ਕੁਰਾਨ ਕੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਅਜ਼ਵਾਜ ਨੂੰ ਮੁਖਾਤਬ ਹੈ ਕਿ ਘਰੋਂ ਬਾਹਰ ਨਾ ਨਿਕਲਿਆ ਜੇ ਹੈਂ ਕੋਈ ਔਰਤ ਕਹੇ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਤਾਂ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਦਿਨ ਦੇ ਖਿਆਲ ਆਉਂਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਅਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਅਜ਼ਵਾਜ ਬਾਰੇ ਤੇਰਾ ਕੀ ਖਿਆਲ ਹੈ ਇਤਨੀਆਂ ਪਾਕ ਦਾਮਨ ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਲਾ ਨੇ ਆਪਣੇ ਮਹਬੂਬ ਨੂੰ ਔਰਤਾਂ ਵੀ ਬੜੀਆਂ ਹੀ ਪਾਕੀਜ਼ਾ ਅਤਾ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ ਜਿਹਦੇ ਦਿਲ ਵੀ ਦਿਮਾਗ ਵੀ ਪਾਕ ਖਿਆਲ ਆ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਅੱਲਾ ਮੁਖਾਤਬ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫਰਮਾਇਆ ਨਬੀ ਦੀ ਅਜ਼ਵਾਜ ਘਰਾਂ ਅੰਦਰ ਠਾਰੀਆਂ ਰਵੋ ਬਾਪਰਦਾ ਰਵੋ ਚਾਰ ਦੁਆਰੀ ਅੰਦਰ ਰਵੋ ਅਤੇ ਬਾਹਰ ਨਾ ਨਿਕਲਿਓ ਆਪਣਾ ਬਣਾਓ ਸ਼ਿੰਗਾਰ ਦਿਖਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਅਤੇ ਕੀ ਕਰਨਾ ਹੈ ਅਕਿਮ ਨ ਸਲਾਤਾ ਵ ਆਤੀ ਨ ਜ਼ਕਾਤਾ ਵ ਆਤੀ ਨ ਅੱਲਾਹ ਵ ਰਸੂਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਦੀਆਂ ਰਵੋ ਜ਼ਕਾਤ ਦਿੰਦੀਆਂ ਰਵੋ ਅੱਲਾ ਦੀ ਫਰਮਾ ਬਰਦਾਰੀ ਕਰੋ ਅੱਲਾ ਦੇ ਰਸੂਲ ਦੀ ਫਰਮਾ ਬਰਦਾਰੀ ਕਰੋ ਔਰ ਪਰਦੇ ਦੀ ਆਇਤ ਕਰੀਮਾ ਵੀ ਨਾਜ਼ਿਲ ਹੋ ਗਈ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਜਨਾਬ ਉਮਰ ਪਾਕ ਨੇ ਆਪਣੇ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਪਿਆਰੇ ਆਕਾ ਤੁਹਾਡੀ ਬਾਰਗਾਹ ਦੇ ਅੰਦਰ ਲੋਕ ਚੰਗੇ ਵੀ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਮਾੜੇ ਵੀ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਸੋਹਣਿਆ ਆਪਣੀਆਂ ਬੀਵੀਆਂ ਨੂੰ ਹੁਕਮ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਓ ਪਰਦਾ ਕਰਿਆ ਕਰਨ ਹਲੇ ਉਮਰ ਨੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਰੱਬ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜਬਰੀਲ ਜਾ ਕੁਰਾਨ ਲੈ ਜਾ ਉੱਚੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਕਹਿ ਦੋ ਨਾ ਇਤਨਾ ਬੜਾ ਸ਼ਖਸ ਉਮਰ ਔਰ ਜਿਸ ਕਾ ਨਾਮ ਸੁਣ ਕਰ ਸ਼ੈਤਾਨ ਭਾਗ ਜਾਤਾ ਹੈ ਜਿਸ ਕੋ ਦੇਖ ਕਰ ਸ਼ੈਤਾਨ ਰਸਤਾ ਬਦਲ ਲੇਤਾ ਹੈ ਵੋ ਉਮਰ ਬੋਲਾ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਆਪਕੀ ਬਾਰਗਾਹ ਮੇ ਅੱਛੇ ਲੋਕ ਵੀ ਆਤੇ ਹੈ ਬੁਰੇ ਵੀ ਆਤੇ ਹੈ ਮੈਂ ਇਹ ਚਾਹਤਾ ਹੂੰ ਆਪਣੀ ਅਜ਼ਵਾਜ ਕੋ ਹੁਕਮ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਓ ਪਰਦੇ ਕਾ ਅਭੀ ਉਮਰ ਕੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਪੇ ਇਹ ਜੁਮਲਾ ਖਤਮ ਨਹੀਂ ਹੁਆ ਥਾ ਰੱਬ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜਬਰੀਲ ਜਾ ਕੁਰਾਨ ਲੈ ਜਾ ਜਾ ਕੇ ਮੇਰੇ ਹਬੀਬ ਸੇ ਕਹਿ ਦੇ ਯਾ ਅਯੁਹਨ ਨਬੀਯੂ ਕੁੱਲੀ ਅਜ਼ਵਾਜੀ ਕਾ ਵਾ ਬਨਾਤੀ ਕਾ ਫਰਮਾਇਆ ਮਹਬੂਬ ਆਪਣੇ ਨਬੀ ਸੇ ਕਹਿ ਦਿਆ ਕਿ ਸੋਨਾ ਆਪਣੀ ਅਜ਼ਵਾਜ ਸੇ ਵੀ ਕਹਿ ਦੋ ਆਪਣੀ ਬੇਟੀਆਂ ਸੇ ਕਹਿ ਦੋ ਔਰ ਤਮਾਮ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਜੋ ਮੁਮਿਨੀਨ ਔਰਤੇ ਹੈ ਉਹਨੇ ਕਹਿ ਦੋ ਕਿ ਸਭ ਕੀ ਸਭ ਪਰਦਾ ਕਰ ਲਿਆ ਕਰੋ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ।